بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا اتھینٹک اسلام چینل کی طرف سے آج میں ایک ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں جس کا موضوع ہے زکوٰۃ کے 8 مستحقین. قرآن کریم کی سورۃ التوبہ آیت نمبر 60 میں درج ذیل 8 مصارف زکوٰۃ کا ذکر موجود ہے. نمبر 1 فقراء، کہ زکوٰۃ کا پہلا حق فقراء کا ہے. نمبر 2 مساکین. نمبر 3 عاملین زکوٰۃ، یعنی زکوٰۃ اکٹھی کرنے پر معمور عملے کے وظائف اور تنخواہوں کی مد میں، جو زکوٰۃ اکٹھی کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو وظیفہ دینے کے طور پر یا ان کی تنخواہوں کی مد میں ان کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. نمبر 4 مؤلفۃ القلوب، یعنی وہ نو مسلم جو ضرورت مند ہوں اور اسلام پر انہیں ثابت قدم رکھنے کے لیے ان کی دلداری مقصود ہو. اور نمبر 5 غلام کی آزادی کے لیے بھی زکوٰۃ کا استعمال کیا جا سکتا ہے. نمبر 6 مقروض کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. نمبر 7 فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کے راستے کا مجاہد، اسے بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. نمبر 8 مسافر، مسافر کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. نوٹ: زکوٰۃ دیتے وقت دینے والے کے دل میں زکوٰۃ کی نیت کا ہونا کافی ہے. زکوٰۃ وصول کرنے والے کو یہ بتانا ضروری نہیں کہ یہ زکوٰۃ ہے، بلکہ ہدیہ، عیدی یا کسی اور نام سے بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے.